बुलेटिन में सबसे पहले बलूचिस्तान के इलाके खारान में भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दों का बड़ा हमला नाकाम बना दिया गया। 12 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए। ISPR ने बताया है कि खारान में भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाले 15 से 20 दहशतगर्दों ने हमला किया। सिटी पुलिस स्टेशन, नेशनल बैंक और हबीब बैंक को निशाना बनाया। 34 लाख रुपए लूट लिए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त और मौसर कार्रवाई करके शहरियों को यरगमाल बनाने की कोशिश नाकाम बना दी। 3 मकामात पर फायरिंग का तबादला हुआ। साथियों की हलाकत पर दहशतगर्द पसपा होने पर मजबूर हो गए। इलाके में किसी भी मुमकिन दहशतगर्दी की मौजूदगी के खात्मे के लिए सर्च और क्लियरेंस ऑपरेशन ताहाल जारी है। उधर जाम शोर में CTD हैदराबाद की एक घर पर इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई के बारे में आपको बताया। तर्जुमान CTD के मुताबिक कालादम तंजीम के बैनर्स, पम्फलेट, प्ले कार्ड्स और पाकिस्तान मुखालिफ मवाद बरामद हुआ। बरामद मवाद 17 जनवरी को पाकिस्तान मुखालिफ तकरीर, जलसे, जुलूसों में इस्तेमाल होना था। CTD ने इलाके का घेराव कर लिया और मुलजमान की तलाश जारी है। खुफिया इत्तला के मुताबिक मुलजमान 17 जनवरी को हंगामा आराई का इरादा रखते थे। कराची में डंपर्स और टैंकर्स का खूनी खेल थम न सका है। मजीद 2 जाने निकल गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक पोर्ट कासिम वायरलेस गेट के करीब डंपर ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। हादसे में 65 साल शख्स जाँ बहक, खातून शदीद जख्मी हो गई। पुलिस हुकाम के मुताबिक ड्राइवर मौके से फरार हो गया। डंपर को तहवील में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक शख्स की शनाख्त राव निसार अहमद के नाम से की गई। इससे पहले बल्दिया टाउन के इलाके मदीना कॉलोनी में वाटर टैंकर ने गली में खेलते 5 साल हन्नान को कुचल दिया। हादसे के बाद ड्राइवर टैंकर छोड़कर फरार हो गया। बच्चे की लाश को ज़ाबिता कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कराची के इलाके लियाकताबाद बंधानी कॉलोनी से 13 रोज कबल लाता होने वाले नौजवान को तलाश नहीं किया जा सका। अहले खाना का गरीबाबाद पर एहतजाज, मरकजी सड़क पर ट्रैफिक कई घंटे मुअत्तल रही। रिपोर्ट करेंगे सलमान लोधी। जमी खा गई या आसमान निगल गया, 21 साल उस्मान 13 दिन गुजरने के बाद भी ना मिल सका। लियाकताबाद बंधानी कॉलोनी के रिहायशी नौजवान के अहले खाना इंसाफ के लिए सड़क पर निकल आए। मुजाहिरीन ने पुलिस की कारकर्दगी को मायूस कुन करार दिया और नारेबाजी की। उस्मान के अहले खाना कहते हैं वो घर से 2 जनवरी को काम के लिए निकला था, इसके बाद से लापता है। कोई दोस्त ही नहीं है उसका, तो मैं किस पे शक करूं। 13 दिन हो गए, बच्चे गाय पे, हम परेशान है। इसका बाप ऐसे फिर रहा है, अभी तक नहीं आया हमारा बच्चा। हम बहुत परेशान हैं, हमें हमारा बच्चा चाहिए। रात को 8 बजे निकले, उसके बाद से पता ही नहीं है। पुलिस को कंप्लेन किए, थाने में गए, लेकिन कुछ रिमोर्स नहीं मिल रहा। आगे से बता ही नहीं रहा कि बच्चा इधर है उधर है। वाक़े का मुकदमा अगवा की दिफात के तहत लियाकताबाद थाने में दर्ज तो किया गया, लेकिन पुलिस नौजवान को ढूंढने में ताहाल नाकाम है। मुतासरा खानदान ने आला हुक्काम से नोटिस लेने की अपील की है। कैमरामैन मोहसिन शब्बीर के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज़ कराची। कराची को तजावुजात से पाक करके ट्रैफिक की रवानी के लिए बेहतर बनाने का मिशन। जिला इंतजामिया का बंस रोड फूड स्ट्रीट सदर पर मज़कूरा मार्केट में क्रैक डाउन किया गया और 2 दुकानें सील कर दी गई। मज़ाहमत पर 2 अफराद गिरफ्तार, सामान जब्त कर लिया गया। राफे हुसैन की रिपोर्ट। जिलाई इंतजामिया की दौड़ें। मिशन है जिला जनूबी के मसरूफ तरीन इलाके सदर को तजावुजात से पाक करने का। जिला इंतजामिया है, उसने कमिश्नर कराची की हिदायत पर कार्रवाई की है। टाउन म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन सदर की ताबड़तोड़ कार्रवाइयां, फील्ड में उतरते ही माफिया की दौड़ें लग गईं। मुताद्दिद शिकायत के बाद बंस रोड फूड स्ट्रीट पर फुटपाथ और सड़कों पर तजावुजात कायम करने वाले 20 से जायद होटल सील कर दिए गए। मुजाहिमत पर 2 अफराद गिरफ्तार, चूल्हे, सिलेंडर, कुर्सियां, मेजें सब जब्त। जिनके भी काउंटर्स बाइट थे, जिन्होंने ठेले लगाए हुए थे, वो सारे उठा लिए गए हैं। तकरीबन हमने 6 से 7 ट्रक्स भर के ठेलों के वो हमने शिफ्ट किए हैं अपने स्टॉक सेंटर के अंदर। 2.5-3 महीने से ऑपरेशन चल रहे हैं सदर में, गार्डन में, आरामबाग में और बंस रोड पे कंटिन्यू काम कर रहे हैं। पुलिस हुक्काम कहते हैं माफिया के खिलाफ कानून के मुताबिक मजीद कार्रवाई होगी। 3-4 लोग जो रेस कर रहे थे तो उसको हमने अरेस्ट कर लिया। असिस्टेंट कमिश्नर जनरल हाजिम भंगवार की सरबराही में अरसा दराज से सदर में ट्रैफिक जाम का बाइस बनने वाली गैर कानूनी परिंदा मार्केट को भी खत्म करा दिया गया। गैर कानूनी तौर पर नायाब परिंदों की फरोख्त करने वाली माफिया के कारिंदे गिरफ्तार। देखना है कि कानून के आगे ताकतवर माफिया घुटने टेकता है या फिर इंतजामिया का ऑपरेशन महज नुमाइशी कार्रवाई साबित होता है। कैमरामैन शहजाद मेमन के साथ राफे हुसैन, ARY न्यूज़ कराची। मुल्तान के इलाके गुलगश में तोसी के लिए उखाड़ी जाने वाली गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल लिंक रोड ताहाल तामीर न हो सकी है, जिससे तालिबात और वालिदैन के साथ साथ राहगीरों को भी मुश्किलात का सामना है। राना फारूक रिपोर्ट करेंगे।
یہ مناظر ملتان کے کسی دور افتادہ علاقے کے نہیں بلکہ شہر کے مصروف اور پوش علاقے گلگشت کالونی کے ہیں، جہاں ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے گورنمنٹ گرلز کمپریہنسو اسکول سے بوسن روڈ تک لنک روڈ کی توسیع کے لیے کھدائی تو کر دی، لیکن کام مکمل کیے بغیر اس منصوبے کو ادھورا چھوڑ دیا۔ ٹوٹی پھوٹی سڑک، گرد و غبار اور حادثات راہگیروں کے ساتھ تاجر برادری کے لیے بھی کسی عذاب سے کم نہیں۔ روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے ہمارا کاروبار بہت خراب ہوا ہے۔ اب رات کے ٹائم تو ہمارا کسٹمر بالکل آتا ہی نہیں۔ حکومت سے میری یہی اپیل ہے کہ اس کو جلد از جلد جو ہے نا مکمل کروایا جائے، پیدل چلنے والوں کے لیے بھی اور بائک والوں کو اور کار والوں کو بھی جو ہے نا بہت زیادہ مشکلات کا ادھر سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مٹی اڑتی ہے اور اس کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں آپ کو پتہ ہے کہ پھیل جاتی ہیں۔ ایم ڈی اے کے ڈائریکٹر انجینئرنگ رانا محمد وسیم کے مطابق محکمہ واسا کی جانب سے پہلے اس روڈ پر سیوریج ڈالی جائے گی، جس کے بعد اس روڈ کی توسیع کے کام کو مکمل کیا جا سکے گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر سیوریج کا کام ہی مکمل نہیں تھا تو کئی ماہ پہلے روڈ کی کھدائی کر کے شہریوں کو اذیت میں مبتلا کیوں کیا گیا؟ کیمرہ مین عثمان علی کے ساتھ رانا فاروق، ایئر بائی نیوز، ملتان۔ دہشت گردوں کو اٹھا کر بحر ہند میں ڈبو دیں گے، وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کالعدم ٹی ٹی پی افغان طالبان گٹھ جوڑ کے ٹھوس ثبوت ہیں۔ دشمن دہشت گردوں کو ہر طرح کے وسائل فراہم کر رہا ہے۔ قومی پیغام امن کمیٹی سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا ملک میں قومی یکجہتی اور اتحاد کی ضرورت ہے۔ جو سب سے بڑا چیلنج وہ دہشت گردی ہے، خوارج ہیں، ٹی ٹی پی اور ٹی ٹی اے کا جو گٹھ جوڑ ہے، زبانی آپ کے منہ پہ کہیں ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ ہمارے پاس ٹھوس ثبوت ہے، ہر طرح کے وسائل ہمارے جو دشمن ہیں ان کے ذریعے وہ وسائل پہنچ رہے ہیں۔ 2018 میں دہشت گردی کا مکمل طور پر خاتمہ کر دیا تھا، اس مرتبہ بھی دہشت گردی کا سر کچلا جائے گا اور ہمیشہ کے لیے بحر ہند میں ڈبو دیا جائے گا۔ مئی 2025 میں ایک مارکا ہوا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک عظیم فتح سے نوازا اور اب ہم ترقی اور خوشحالی کی منزل کی طرف تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اتحاد کی جتنی آج ضرورت ہے پہلے کبھی اس کی ضرورت نہیں تھی۔ ایف پی سی سی آئی نے 5 سالہ صنعتی پالیسی کا مطالبہ کر دیا۔ سابق وزیر صنعت پنجاب ایس ایم تنویر نے کہا کہ گھر اور عمارتیں بنی، اس سے 40 انڈسٹریز چلتی ہیں اور روزگار فراہم کرتی ہیں۔ بجلی اور گیس کی قیمتیں کم کی جائیں۔ وزیر اعظم سے اپیل ہے کہ جلدی فیصلے کریں، ایکسپورٹ سیکٹر کو فائنل ٹیکس رجیم میں لے کر آئیں، بینک انٹرسٹ 10.5% سے 9% پر لے کر آئیں۔ ایف پی سی سی آئی کے صدر عاطف اکرام شیخ کہتے ہیں انویسٹرز کا اعتماد بحال کرنے سے استحکام آئے گا، حکومت اور نجی شعبہ مل کر عملی اقدامات کرے۔ بلڈنگز بنے، اس سے 40 انڈسٹری ہیں جو چلتی ہیں اور امپلائمنٹ جنریٹ کرتی ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب سے اپیل کرتا ہوں خدارا جلدی فیصلے کر۔ بجلی 9 سینٹ کی ہونی چاہیے، 60,500 میگا واٹ ایکسٹرا بجلی ہے، گورنمنٹ فوری طور پہ 22 روپے کے حساب سے دے دے۔ جو گورنمنٹ نے انکریمنٹل پیکیج دیا اس کو فیڈریشن ٹوٹلی ریجیکٹ کرتی ہے۔ گیس کی قیمت فوری طور پہ 2300 MMBTU ہونی چاہیے۔ فوری طور پہ ایکسپورٹ کی انڈسٹری کو فائنل ٹیکس رجیم میں لے کر آئیں۔ جب سی پی آئی انڈیکس دسمبر کا 2.7% آ گیا، پھر 10.5% بینک انٹرسٹ کیوں ہے؟ اس کو فوری طور پہ 9% پہ لے کر آیا جائے۔ حکومت اور نجی شعبہ مل کر عملی اقدامات کریں۔ سرمایہ کاروں کی اعتماد کی بحالی ہی ملک کو معاشی استحکام کی راہ پر گامزن کرتی ہے۔ ہمیں کم سے کم 5 سے 10 سال تک کی ایک انڈسٹریل پالیسی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں خاران میں 15 سے 20 مسلح دہشت گردوں نے بینکوں کو لوٹنے کا منصوبہ ناکام بنایا، فورسز نے یہ پلان ناکام بنا دیا۔ فرنٹیئر کور بلوچستان نے بہترین کردار ادا کیا، 4 دہشت گرد موقع پر مارے گئے، تعاقب کر کے مزید 8 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگایا گیا۔ یہ 20 سال بھی لڑتے رہے، آخر مذاکرات کرنا پڑیں گے، ریاست نہیں تھکے گی، ہم امریکہ نہیں جو افغانستان میں آئے ہوئے ہیں۔ 15 سے 20 کے قریب لوگ تھے، شہر کے اندر داخل ہونے کی انہوں نے کوشش کی، بینکس کو لوٹنے کا پلان تھا، تمام بلوچوں کے پیسے اس بینک میں ہیں، بینک کو لوٹنے کی کوشش کی گئی جس کو ناکام بنایا گیا۔ بلوچستان کا رسپانس سب سے بیسٹ تھا، ایکسچینج آف فائر ہوا، 4 لوگ تو اسپاٹ پہ جو ٹیررسٹ تھے ان کو مارا گیا۔ جب وہ بھاگے خاران شہر سے 8 لوگ مزید مارے گئے، 14 کے قریب دہشت گرد مارے گئے ہیں، لیکن 12 اس میں کنفرم ہے۔ کوئی 34 لاکھ روپے ہیں نیشنل بینک سے لے کے گئے ہیں، 34 لاکھ روپے تو ریکور نہیں ہوئے، جہاں پہ وہ تقسیم ہو رہے تھے پیسے وہاں پر ہی ہٹ ہوئے۔ ریاست نے تھکنا نہیں، کوئی امریکہ تھوڑی ہے جو افغانستان سے آئے ہوئے۔ محمود خان اچکزئی قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر مقرر، اسپیکر ایاز صادق نے تقرری کا نوٹیفیکیشن پی ٹی آئی رہنماؤں کے حوالے کیا۔ ARY نیوز نے 30 دسمبر کو خبر دی تھی، حکومت اپوزیشن لیڈر کے لیے محمود اچکزئی کے نام پر متفق ہے۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں امید ہے اب حالات بہتر ہوں گے۔
हुकूमत संजीदा है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन भी और मुशावरत भी हो रही है। फाइनली महमूद खान अचकज़ई साहब का नोटिफिकेशन हो गया, बड़े अरसा के बाद हमारा हक हमें मिल गया। इससे अल्लाह करे कि नई शुरुआत हो, हालात बेहतर हो। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकज़ई कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर मुकर्रर। स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने नोटिफिकेशन PTI रहनुमाओं के हवाले कर दिया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने स्पीकर के इक़दाम को खुशाइंद करार देते हुए कहा, आखिरकार हमें हमारा हक मिल गया, उम्मीद है हालात बेहतर होंगे। फाइनली महमूद खान अचकज़ई साहब का नोटिफिकेशन हो गया, बड़े अरसा के बाद हमारा हक हमें मिल गया। इससे अल्लाह करे कि नई शुरुआत हो, हालात बेहतर हो। मैं अपने तरफ से महमूद खान अचकज़ई साहब को भी मुबारकबाद देता हूँ, पार्टी को भी। ARY न्यूज ने 30 दिसंबर को ही बता दिया था कि हुकूमत महमूद खान अचकज़ई को कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बनाने पर मुत्तफिक है। हुकूमत संजीदा है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन भी और मुशावरत भी हो रही है। ज़राए का कहना है सेनेट में अल्लामा राजा नासिर अब्बास की बतौर अपोजिशन लीडर तकर्रुरी का नोटिफिकेशन तैयार कर लिया गया है। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी कायम मुकाम सदर की जिम्मेदारी खत्म होने पर पीर को नोटिफिकेशन जारी करेंगे। PTI का गालम गलोच ब्रिगेड नहीं चाहता कि मामला ठीक हों, इनको शायद इसी चीज़ के डॉलर मिलते हैं। बानी PTI की भी उनकी सपोर्ट हासिल है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू। कहा, बानी से मुलाकात के लिए PTI ने जो वादा किया था उसकी खिलाफ वर्जी की गई। हमें पहले मिसाक पाकिस्तान के लिए बैठना चाहिए क्योंकि रास्ता वहीं से निकलना है। महमूद अचकज़ई जैसे लोगों से बात हो सकती है। भी ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं जो मामलात को ख़राब करने में दिलचस्पी रखते हैं। उनका जो कल्ट है, जो गाली गलोच ब्रिगेड के नाम से भी जिसको जाना जाता है, तो एक तो वो लोग नहीं चाहते क्योंकि शायद उन लोगों को डॉलर्स इसी तरह से मिलते हैं। खान साहब की भी उनको सपोर्ट हासिल है। मुलाकात से मुतल्लक हाई कोर्ट के एक लार्जर बेंच ने इन मुलाकातों का एक तरीकाकार जो है वो तय कर दी। PTI ने बतौर जमात जो है वो कमिटमेंट दी, कोई ट्विटर, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये कुछ नहीं होगा। तो अब उसके बाद फिर इन्होंने वायलेंस की है, इसलिए फिर मुलाकातें जो है वो बंद हुई। अगर आगे बढ़ना है तो उसके लिए ज़रूरी होगा कि आप रियासत के साथ मुखलस हों। जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं उनके ऊपर पार्लियामेंट से ही रास्ता निकलना है। अचकज़ई साहब इस वक्त अपोजिशन का हिस्सा है और वो अपोजिशन के नुक्ता नज़र को ही आगे बढ़ाने के लिए सियासत कर रहे हैं। वो हमारे लिए काबिल एहतराम भी हैं और रीजनेबल लोग हैं, उनके साथ बैठ के बात हो सकती है। चेयरमैन PP बिलावल भुट्टो ने जो प्रेजेंटेशन दी उसका मकसद सिंध हुकूमत की कारकर्दगी बताना था। पाकिस्तान का सबसे बेहतरीन हेल्थ सेक्टर कराची में है। सिंध में सेहत की सहूलतें पूरे पाकिस्तान के लोगों के लिए हैं। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी का हक है, हर सूबे में जा सकते हैं। मिशन दिए उसमें उनका पूरा फोकस था ये बताया जाए सिंध में इतने अरसे में जो हुकूमत रही है पीपुल्स पार्टी में, तो कौन कौन से बड़े इनिशिएटिव्स लिए। पाकिस्तान का बेस्ट हेल्थ सेक्टर कराची शहर में है। सिंध के बाकी शहरों में जिस तरीके से हेल्थ की फैसिलिटीज हैं, सिर्फ तो उनका पूरा हक है। ही द चीफ मिनिस्टर। 18th अमेंडमेंट दी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने। 58(2) का खात्मा किया प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने। NFC अवार्ड दिया प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने। खैबर पख्तूनख्वा का नाम, जिसको आज ये खैबर पख्तूनख्वा की पार्टी कह रही है, उसका नाम भी दिलवाया प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने। आज अगर PTI समझती है कि खैबर पख्तूनख्वा नाम ठीक नहीं है तो वापस कर लें, यानी तरमीम लिया है। अगर कोई नाम तब्दील करना चाहते हैं तो जिस आसिफ अली जरदारी साहब पे वो तनकीद कर रहे हैं, उन्हीं के बदौलत जो है वो चीजें हुई हैं। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा है, महमूद अचकज़ई का नोटिफिकेशन शायद नवाज शरीफ की मरहून मिन्नत है। उन्होंने नवाज शरीफ से राब्ता किया होगा। हो सकता है नवाज शरीफ के दिल में भी कोई बात हो, उनका भी बातें करने को दिल करता हो, वो भी चाहते हो कि हुकूमत इख्तियारात के साथ मिले। ये उसी तरफ एक कदम लगता है। सेनेट में भी अपोजिशन लीडर के लिए राब्ते कर लें। आपने देर कर दी तो ऐसा ना हो कि हम राब्ता कर लें। नोटिफिकेशन है, ये मेरा ख्याल है नवाज शरीफ साहब की मरहून मिन्नत नहीं है। अचकज़ई साहब ने शायद वहाँ उधर भी राब्ता किया। हो सकता है कि कोई उनके दिल में भी कोई बात हो। दिल तो करता है उनका भी बातें करने पे, उनका भी दिल करता है कि हुकूमत वाकई इख्तियार के साथ हो। ये उसी तरफ जो ना एक कदम लगता है। सेनेट ऑफ पाकिस्तान में भी तो अपोजिशन लीडर नहीं है, ये भी राब्ते करें। अगर उन्होंने देर कर दी ये ना हम राब्ते करना शुरू कर दें। बानी PTI की किससे मुलाकात करानी है किससे नहीं, इसका इख्तियार जेल सुपरिटेंडेंट के पास है, हुकूमत के पास नहीं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का सेनेट में इज़हार ख्याल। कहा, जेल इंतज़ामिया के मुताबिक बानी PTI को तमाम सहूलतें मुयस्सर हैं। जेल मैनुअल के तहत सियासी मुलाकातें नहीं कराई जा सकती।
سپرنٹینڈنٹ کا یہ اختیار ہوتا ہے کہ ریگولیٹ کریں ملاقاتوں کو. یہ وفاق کا اختیار اس حوالے سے نہیں ہے, الاؤ کریں یا ڈس الاؤ کریں. سپرنٹینڈنٹ نے رپورٹ فائل کی, نے کہا کہ ان کی ہیلتھ کے بارے میں کوئی ایشو نہیں ہے, ان کو ان کی چوائس کی خوراک دی جاتی ہے اور جو وہ خود کہتے ہیں وہ ساری ایکسیس ہے. میاں بیوی کا بطور جیل میٹس کے طور پہ جو ان کی ملاقات ہے ویکلی وہ بھی ہو رہی ہے. جو پولیٹیکل ایشوز کے حوالے سے تھی وہ انہوں نے کہا کہ کنوکٹڈ پرزنرز کو جیل مینول منع کرتا ہے کہ آپ پولیٹیکل معاملات نہیں ڈسکس کر سکتے. دس از اے میٹر بٹوین دی کانوکٹ, دی ہائی کورٹ کنسرنڈ جہاں پہ ان کی اپیل ہے, اینڈ دی پرزن جو کہ ان کی اتھارٹیز ہے. وہ زیادہ اپروپریٹ فورم ہے. بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ضروری ہے جو جلد یا بدیر ہو جائے گی. سلمان اکرم راجہ کی راولپنڈی انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر گفتگو, کہا جدوجہد کرتے رہیں گے, عوام کا فیصلہ بار بار نظام کے سامنے لانا ضروری ہے. بات یقینی ہے کیونکہ مقدمات ہیں خان صاحب کے خلاف. مقدمات کے لیے ان کو اپنے وکلاء سے ملنا ہی ہوگا. جلد یا بدیر ملاقات ہوگی. مفاہمت یا گفتگو معنی خیز تبھی ہوگی جب عوام اپنی بیزاری کا اظہار کریں گے. عوام کا جو فیصلہ ہے ہمیں بار بار اس نظام کے سامنے لانا ہوگا. جدوجہد کرتے رہیں گے. ایسا تاثر دینا چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کو حقوق مل رہے ہیں, حکومت کے ساتھ بات کر رہی ہے, وہ بیٹھی بھی ہے, تو ہم اس جھوٹ کو بالکل دبنے نہیں دیں گے. بہترین حالات ہیں. کراچی میں مزید صنعتیں لگیں گی. 10 مئی کی جنگ جیتنے کے بعد ہمارے لیے عالمی مارکیٹیں کھل رہی ہیں. پاکستان جہاز اور اسلحہ ایکسپورٹ کرنے جا رہا ہے. گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کے پی کراچی آئے, کیا کوئی صنعتیں لگانے کی بات کی؟ ایسے کام نہ کریں جس سے معیشت میں رکاوٹ پیدا ہو. فیلڈ مارشل نے جنگ جیت کا ماحول دے دیا. عام آدمی کے پیسے کمانے کا وقت آ گیا ہے. بہت بہترین حالات ہیں. انڈسٹریز کراچی میں لگیں گی اور 10 مئی کی جنگ جیتنے کے بعد انٹرنیشنل مارکیٹس ہمارے لیے کھل رہی ہیں. پاکستان جہازوں اور اسلحے کا ایکسپورٹ کرنے جا رہا ہے. کے چیف منسٹرز کراچی آئے, کیا بات کی انہوں نے؟ کوئی انڈسٹری لگوانے کی بات کی. ایسے کام نہ کریں جس سے پاکستان کی معیشت میں رکاوٹ پیدا ہو. ہمارے فیلڈ مارشل نے ایک انوائرمنٹ دے دی ہے جنگ جیت کر, اس کا فائدہ عوام کو اٹھانا ہے. آپ کیوں نہیں سمجھ رہے کہ ہم ایک فاتح قوم ہے؟ عام آدمی کے پیسے کمانے کا ٹائم آ گیا. ایک بار پھر کہیں بھی پورے ملک میں 9 مئی کرنا بیرونی سازش کا حصہ ہے. آپ کو تو سوشل میڈیا سے کھیلنا آتا ہے, اس میں ہم پیچھے. مشورہ کریں گے کہ کوئی چائنیز ٹیکنالوجی دے. کوئی دنیا میں ملک دیکھا ہے جو اپنی ہی افواج کے بارے میں غلط باتیں کرے؟ ایسے بھی ملک ہیں جن کے صدرز کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. آپ کی 1 انچ زمین بھارت حاصل نہیں کر سکا. ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی چٹھا روپوش ہو گئے. پولیس کا کہنا ہے کہ روپوشی کی وجہ سے ملزموں کی گرفتاری نہ ہو سکی. متنازع ٹویٹس کیس میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے ملزمان کے دوبارہ وارنٹ جاری کرتے ہوئے گرفتاری کے لیے 24 گھنٹے کا وقت دے دیا. NCCI حکام نے بتایا ٹیمیں نکلی ہوئی ہیں, گرفتاری کے لیے وقت دے دیں. عدالت نے کہا DIG آپریشن وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کروائیں. SP لیول کا آفیسر وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کے لیے مقرر کریں. کراچی میں واٹر ٹینکر نے گلی میں کھیلتا 5 سال کا بچہ کچل دیا. بلدیہ ٹاؤن میں حادثے کے بعد ڈرائیور ٹینکر چھوڑ کر فرار ہو گیا. پولیس نے بتایا حادثہ مدینہ کالونی رانا گراؤنڈ کے قریب پیش آیا. رہائشی علاقے کی تنگ گلیوں میں واٹر ٹینکر داخل ہوا. گلی میں 5 سال کا حنان دوستوں کے ساتھ کھیل رہا تھا. حنان کی لاش ضابطے کی کارروائی کے لیے سول اسپتال منتقل کر دی گئی. پشاور کو جدید, محفوظ اور جرائم سے پاک بنانے کے لیے سیف سٹی منصوبے پر 60% کام مکمل ہو گیا. منصوبے کا افتتاح 31 جنوری کو متوقع ہے. تفصیلات بتا رہے ہیں عدنان طارق. بڑا فائدہ یہ کہ ہماری پریزنس اس سے بڑھ جائے گی, ہم لوگوں کو ایکسیسیبل ہوں گے اور بھی اچھے طریقے. 18 سال سے التوا کا شکار سیف سٹی پشاور منصوبہ بالآخر عملی مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. شہر کو محفوظ و جدید بنانے کے لیے اہم مقامات اور انٹری پوائنٹس پر جدید کیمرے نصب کیے جا رہے ہیں. سیف سٹی منصوبے کے پہلے مرحلے میں 133 مقامات پر 711 کیمرے نصب کیے جا رہے ہیں, جن پر اب تک 60% تنصیب مکمل ہو چکی ہے. 133 سائٹس آئیڈینٹیفائی کیے ہیں اور آلموسٹ 128 سائٹس پہ پولز لگ گئے ہیں. 60% آف دا پولز پہ کیمراز انسٹال ہوئے ہیں. یہ 711 ٹوٹل کیمراز ہوں گے, جس میں فیشیل ریکگنیشن کے کیمراز ہوں گے, آٹومیٹک نمبر پلیٹ ریڈنگ کے کیمراز ہوں گے, جنرل سرویلنس کے کیمراز ہوں گے اور اس میں PDZ کیمراز ہوں گے. سیف سٹی پشاور کا کنٹرول روم پولیس لائنز پشاور میں بنایا گیا ہے, جہاں 80% کام مکمل ہو چکا ہے. سیف سٹی پشاور منصوبہ جرائم اور دہشت گردی کی روک تھام کے ساتھ ساتھ ٹریفک نظام کی بہتری میں بھی اہم کردار ادا کرے گا. منصوبے کا باقاعدہ افتتاح 31 جنوری کو متوقع ہے. کیمرامین حیات خان کے ساتھ عدنان طارق, ARY نیوز پشاور.
کیلے کے درخت کے تنے سے فائبر بنانے کی جدید مشین کی عالمی نمائش ہیم ٹیکسٹائل میں دھوم۔ فرینکفرٹ میں 4 روزہ گھریلو مصنوعات کی نمائش ختم ہو گئی۔ پاکستانی مصنوعات توجہ کا مرکز بنی۔ رپورٹ کریں گے محمد صلاح الدین۔ فرینکفرٹ میں منعقدہ ہیم ٹیکسٹائل 2026 پاکستان نے عالمی سطح پر نمایاں مقام حاصل کر لیا۔ پاکستان نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تیسری بڑی نمائندگی حاصل کی۔ ریکارڈ 287 پاکستانی نمائش کنندگان کی شرکت نے عالمی ٹیکسٹائل مارکیٹ میں پاکستان کی مضبوط موجودگی کو ایک بار پھر ثابت کر دیا۔ نمائش کے دوران پاکستان کی جدت، تحقیق اور قدرتی فائبرز میں مہارت کو بھرپور سراہا گیا۔ 3 پاکستانی ماہرین کو قدرتی فائبرز میں جدت کے اعزاز میں عالمی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ 80% of the companies who are doing a big commercial business, they doesn't know about the banana fibers. تو ان کو پچ کیا ہم نے بنانا فائبر اینڈ وی ہیو گاٹ مینی کنیکشنز ہیئر، اور بہت ساری کمپنیز نے ہمارے ساتھ الائنمنٹ کی ہے۔ پاکستانی نمائش کنندگان کا کہنا ہے کہ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ پاکستانی کمپنیاں ہیم ٹیکسٹائل کے کارپوریٹ سیکشن میں شریک ہوئی۔ اچھا تجربہ ہمارا رہا، ہم جتنے بھی اپنے پاکستانی اسٹالس پر ہم نے وزٹ کیا، سب سے زیادہ اچھی بات اس دفعہ جو ایکسپیرینس میں یہاں پر آئی، اس دفعہ یورپ میں بیٹھ کے امریکہ کا اچھا بڑا بزنس پاکستان کو یورپ کی اس ایگزیبیشن سے ملا۔ پاکستانی نمائش کنندگان نے ہیم ٹیکسٹائل سے ملنے والی بیرون ممالک کے خریداروں کی توجہ کو مستقبل میں پاکستانی ٹیکسٹائل برآمدات کے لیے خوش آئند قرار دیا۔ محمد صلاح الدین، ARY نیوز، فرینکفرٹ، جرمنی۔ جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر اس حقیقتوں کی شناسہ تم ہی تو ہو۔ آج شب معراج ہے۔ ملک بھر میں خصوصی دعاؤں اور محافل کا اہتمام کیا گیا ہے۔ مسجدوں کو برقی قمقموں سے سجا دیا گیا ہے۔ صدر اور وزیر اعظم کی دنیا بھر کے مسلمانوں کو شب معراج کی مبارکباد۔ صدر نے کہا شب معراج کے اتحاد، استقامت اور امید کا پیغام دیتی ہے۔ اس رات ملک کی امن اور سلامتی اور پائیدار ترقی کے لیے دعا گو ہیں۔ وزیر اعظم نے بھی کہا شب معراج ایمان کی مضبوطی اور عبادت کی اہمیت کا درس دیتی ہے۔ صبر، تقوی اور اللہ سے قربت کا پیغام شب معراج کا حصہ ہے۔ اس موقع پر ملک بھر کی مساجد میں سیکیورٹی کے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔